बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़या सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। अगर मर्द एक ऐसी औरत से सोहबत यानी हम बिस्तरी करे जो इसकी बीवी नहीं है तो ये ज़ना कहलाता है। ज़रूरी नहीं कि साथ सोने को ही ज़ना कहते हैं, बल्कि छूना भी ज़ना का एक हिस्सा है। किसी पराई औरत को देखना भी आँखों का ज़ना है। ज़ना शिरक के बाद दूसरा सबसे बड़ा गुनाह है। हदीस मुबारका का मुताला करने से ये बात मालूम होती है कि जो शख्स ज़ना का मुर्तकिब हुआ और बग़ैर तौबा किए दुनिया से फ़ौत हो जाए यानी मर जाए, इस पर मुसीबतों का दरवाज़ा खुल जाता है। अल्लाह ताला इस पर सख्ती फरमाएंगे। इसके ज़ना के हर अमल के बदले आखिरत का मिलता जुलता अज़ाब होगा। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको ज़ना की 30 अक़साम बताएंगे और ज़ना की इन अक़साम के बदले क़यामत के दिन कौन सा अज़ाब नाज़िल होगा ये भी बताएंगे। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। इस वीडियो को अपने मुसलमान भाइयों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि हो सकता है आपके एक शेयर से कोई मुसलमान भाई इस गुनाह कबीरा से बच जाए। और आपसे एक और गुजारिश है कि अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे नज़र आने वाला लाल रंग का सब्सक्रिप्शन बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। साथ में मौजूद बेल आइकन को प्रेस करके आल पर भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि तमाम आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। नंबर 1, गैर महरम के लिए चेहरे को संवारने वाले की सज़ा ये होगी कि क़यामत का दिन इसका चेहरा सयाह होगा। नंबर 2, गैर महरम के चेहरे को मोहब्बत की नज़र से देखने वाले की सज़ा ये होगी कि क़यामत के दिन इसके चेहरे का गोश्त गिर जाएगा। नंबर 3, गैर महरम को देखकर किसी का चेहरे को खिल जाना। क़यामत के दिन इसकी सज़ा ये होगी कि इसके चेहरे को आग से मुतशिल किया जाएगा, यानी कि इसका चेहरा जला दिया जाएगा। नंबर 4, गैर महरम से दिल लगी की बातें करने वाले की सज़ा ये होगी कि क़यामत के दिन वो रोता हुआ उठेगा। नंबर 5, गैर महरम से हंसी मजाक करके कहके लगाने वाले की सज़ा ये होगी क़यामत के दिन रोता पीटता चिल्लाता उठेगा। नंबर 6, गैर महरम से मुलाकात करके खुश होने वाले की सज़ा क़यामत के दिन गमगीन और उदास हालत में उठाया जाएगा। नंबर 7, गैर महरम को शहवत की नज़र से देखना। क़यामत के दिन इसकी सज़ा पिघला हुआ शीशा आँखों में डाला जाएगा। नंबर 8, गैर महरम की मुलाकात के लिए चल कर जाने वाले की सज़ा क़यामत के दिन इसके पाँव में आग की बेड़ियाँ पहनाई जाएंगी। नंबर 9, गैर महरम के हाथों में हाथ डालने वाले की सज़ा क़यामत के दिन ये होगी कि हाथों में आग की हथकड़ियाँ पहनाई जाएंगी। नंबर 10, गैर महरम से ज़ना की इब्तदा मुँह मिलाने से यानी बोसा लेने से की हो तो क़यामत के दिन घसीट कर मुँह के बल जहन्नम में डाला जाएगा। नंबर 11, गैर महरम की गर्दन से गर्दन मिलाकर चलने वाले क़यामत के दिन गर्दन में आग की जंजीरें डाली जाएंगी। नंबर 12, गैर महरम के सामने शर्मगाह से लिबास हटाने जाने वाले की सज़ा क़यामत के दिन तारकोल का लिबास पहनाया जाएगा। नंबर 13, गैर महरम से मिलकर जिनसी प्यास बुझाने वाले की सज़ा क़यामत के दिन प्यासा उठाया जाएगा। नंबर 14, गैर महरम से मिलाप के वक़्त जिनसी तूफ़ान उठाने की सज़ा क़यामत के दिन शर्मगाह को आग से दहकाया जाएगा। नंबर 15, गैर महरम से मिलाप के वक़्त शर्मगाह से मनी खारिज होने की सज़ा क़यामत के दिन शर्मगाह से बदबू खारिज होगी। नंबर 16, गैर महरम के बालों में मोहब्बत से उंगलियां फेरने वाली की सज़ा क़यामत के दिन बालों से पकड़कर जहन्नम में लटकाया जाएगा। नंबर 17, गैर महरम की छाती से मज़ा लेने की सज़ा क़यामत के दिन छाती के बल जहन्नम में लटकाया जाएगा। नंबर 18, गैर महरम के जिस्म की महक सूंघने वाले की सज़ा क़यामत के दिन जिस्म से हैरान कुन अज़ियतनाक बदबू आएगी। नंबर 19, गैर महरम के साथ एक बिस्तर पर इकट्ठे सोने वाले की सज़ा क़यामत के दिन आग के तंदूर में यकजा किया जाएगा। नंबर 20,
غیر محرم کے ساتھ اپنے جسم کو دکھانے والے کی سزا اللہ تعالیٰ کے سامنے ننگا پیش کیا جائے گا۔ نمبر 21، غیر محرم سے زنا کے لیے لوگوں سے چھپ گیا تو قیامت کے دن ساری مخلوق کے سامنے بے عزت کیا جائے گا۔ نمبر 22، غیر محرم سے تعلق کو چھپانے کے لیے لوگوں سے جھوٹ بولا تو قیامت کے دن منہ پر مہر لگا کر اعزاز سے گواہی لی جائے گی۔ نمبر 23، غیر محرم سے اپنے حسن و جمال کی تعریفیں سننے والے کی سزا قیامت کے دن سب لوگ لعنتیں بھیجیں گے۔ اللہ اکبر۔ دوستو، اب جو 24 نمبر پر ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں، ہو سکتا ہے اسے سن کر آپ شوق ہو جائیں۔ غیر محرم سے ملتے وقت سلام کرنا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ لعنتیں بھیجے گا۔ نمبر 25، غیر محرم کے جسم کے بوسے لینے والے کی سزا قیامت کے دن سانپ پورے جسم کو ڈسیں گے۔ نمبر 26، غیر محرم سے زنا کے وقت انگ انگ سے مزہ پانے والے کی سزا قیامت کے دن انگ انگ میں بچھو ڈنگ لگائیں گے۔ نمبر 27، غیر محرم کے جسم پر اختیار پانے والے کی سزا قیامت کے دن غیر محرم کے شوہر کو نیکیوں پر اختیار ملے گا۔ نمبر 28، غیر محرم کے جسم پر سواری کی قیامت کے دن غیر محرم کے شوہر کی نگاہ اس کے سر پر سوار ہوں گے۔ نمبر 29، غیر محرم سے ہمیشہ کی دوستی کے وعدے قیامت کے دن جہنم میں ہمیشہ کا عذاب ہوگا۔ نمبر 30، غیر محرم سے ہم کلامی کے لطف و مزے لینے والے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کی لذت سے محروم ہوگا۔ زنا کو اسلام میں ایک بہت بڑا گناہ شمار کیا گیا ہے اور اسلام نے ایسا کرنے والوں کی سزا دنیا میں ہی رکھی ہے۔ مرنے کے بعد اللہ اس کی سزا سخت دے گا۔ زنا کرنا گناہ کبیرہ ہے اور اپنے محارم سے زنا کرنا اور بھی کبیرہ ہے۔ اس کی سزا رجم ہے اگر شادی شدہ، ورنہ 100 کوڑے ہیں مگر آج کل حدود کا نفاذ نہیں، اس لیے ایسے شخص کو صدقے دل سے توبہ و استغفار کرنا چاہیے۔ ایسا شخص اگر اپنے فعل پر نادام ہو کر توبہ استغفار کرے اور آئندہ ایسی حرکت نہ کرنے کا عزم کرے تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے قوی امید ہے کہ اس کی توبہ قبول فرمائے گا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن ہوتے ہوئے تو کوئی زنا کر ہی نہیں سکتا۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے، اور دیکھو زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، یہ بے حیائی اور برا رستہ ہے۔ اگر زنا کرنے والے شادی شدہ ہوں تو کھلے میدان میں پتھر مار مار کر مار ڈالا جائے اور اگر کنوارے ہوں تو 100 کوڑے مارے جائیں۔ آج کل دیکھنے میں آیا ہے کہ اس گناہ میں بہت سے لوگ شامل ہیں، خاص کر کے اس بازار میں جہاں عورتیں اور مرد جاتے ہیں، کسی کا ہاتھ کسی کو لگ رہا ہے، کہاں لگتا ہے کچھ معلوم نہیں ہوتا، چاہے لڑکا ہو یا لڑکی، اور پھر اس گناہ کو کرنے کے بعد اپنے دوستوں کو بڑی شان سے سناتے ہیں، بلکہ ان کو بھی ایسا کرنے کی رائے دیتے ہیں۔ اگر کوئی اکیلے لڑکے یا لڑکی کوئی غلط کام کرتا ہے تو اس کا گناہ اس کے ماں باپ کو بھی ملتا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کی جلد شادی نہیں کی، جس کی وجہ سے وہ غلط کام کرنے لگے، اور شادی کی عمر ہونے کے بعد بھی ماں باپ ان کی شادی نہ کریں تو اللہ ناراض ہو جاتا ہے اور ان کے گھر کی برکت ختم ہو جاتی ہے اور اللہ ان ماں باپ سے قیامت کے دن حساب مانگے گا۔ ایک جگہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ پاک دامن لڑکیاں پاک دامن لڑکوں کے لیے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اچھے ہیں تو اللہ آپ کو بھی اچھی بیوی یا دولہا دے گا، اور اگر خراب ہیں تو سمجھ لیجئے زنا ایک ایسا عمل ہے جس سے نسیان، ایڈز، کینسر جیسی موذی بیماریاں پھیلتی ہیں۔ زنا سے انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے، جبکہ اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ جب دل مردہ ہو گیا ہو پھر اس کے دل سے اسلام کی روشنی ختم ہو جاتی ہے، جس سے وہ ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ انسان جو بھی غلط کام کرتا ہے اس کی قیمت اس کے بچوں، ماں یا بہن کو اس کی دنیا میں ہی ادا کرنی ہوتی ہے۔
امام شافعی کہتے ہیں کہ زنا ایک قرض ہے، اگر تو ایسا قرض لے گا تو تیرے گھر سے یعنی تیری بہن بیٹی سے وصول کیا جائے گا۔ دوستو، اس کبیرہ گناہ کی اور بھی سزائیں ہیں، لہٰذا خود بھی بچیں اور اپنے دوستوں کو بھی بچائیں۔ اگر آپ نے اپنا جنسی قصہ اپنے دوست سہیلی کو سنایا اور اس کے دل میں بھی ایسا کرنے کی بات آ گئی اور اس نے وہ کام کر لیا تو اس کا گناہ آپ کو بھی ملے گا، کیونکہ آپ نے ہی اس کو غلط راستہ دکھایا ہے۔ پیارے دوستو، اوپر دی گئی عبارات سے ثابت ہوا کہ جتنی تفصیلی سزا زنا کے عمل کی ملے گی اتنی کسی اور گناہ کی نہیں ملے گی۔ سب سے بڑی سزا یہ ہے کہ اللہ تعالی ہم کلام ہونا پسند نہیں کرے گا، بلکہ لعنتیں برسائے گا، رسوا کرے گا۔ اللہ تعالی ہمیں، ہمارے اہل خانہ کو، بچوں کو، قیامت تک آنے والی نسلوں کو اور جملہ متعلقین کو زنا سے محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اس ویڈیو کو جتنا ہو سکتا ہے شیئر کر دیں تاکہ ہمارا معاشرہ زنا سے پاک ہو جائے۔